बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आजकल एक पूरी मीडिया के अंदर चला हुआ है कि जी शाह महमूद कुरैशी मुझे मिलने आए और वो कोई प्रपोजल लेके आए हैं -1 की, कि इमरान खान अलहदा हो जाए थोड़ी देर के लिए और पार्टी आगे बढ़ जाए। तो मैं आप सबके लिए, पहले तो शाह महमूद कोई इस तरह की प्रपोजल नहीं लेके आए, और बातचीत हुई कि उनके जेल में टाइम गुजरा, किससे से मिले, हमारे कई लोग थे जो उनसे मिलने आए, तो वो सब की बातचीत हुई और फिर आगे हमने करना क्या। लेकिन मैं आप सबको ज़रा समझाना चाहता हूँ कि 2 तरह की पॉलिटिक्स है, ये आपने बड़ा ज़रूरी समझना है, क्योंकि एक पॉलिटिक्स में ये -1 चलता है। वो कौन सी पॉलिटिक्स है? उसको पावर पॉलिटिक्स कहते हैं। वो पॉलिटिक्स होती है इक़्तिदार की पॉलिटिक्स। वो पॉलिटिक्स है कि अगर इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बनना चाहे, अच्छा जी अभी इस्टेब्लिशमेंट मेरे से नाराज़ है, चलो मैं थोड़ा पीछे हो जाता हूँ, पार्टी को आगे कर देता हूँ, कोई डील कर लेता हूँ, कुछ समझौता कर लेता हूँ, और उसके बाद फिर आगे जाके देखेंगे कि अभी किसी और के हवाले कर दूँ तो उसके बाद फिर मेरी बारी आ जाएगी। इसको पावर पॉलिटिक्स कहते हैं। दूसरी पॉलिटिक्स है जो मैं पॉलिटिक्स कर रहा हूँ 27 साल से। वो पॉलिटिक्स है जो कायदे आज़म की पॉलिटिक्स थी। वो पॉलिटिक्स वो है जो कि मिशन की पॉलिटिक्स है, कोई वो ज़ात की पॉलिटिक्स नहीं है। वो पॉलिटिक्स वो है जो हम सारे मुसलमान इंस्पायर होते हैं हमारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि उन्होंने भी एक मदीना की रियासत संभाली थी, उन्होंने भी मुश्किल वक्त गुजारा था, और उसके बाद उन्होंने दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा इनकलाब लेके आए थे। और हम तो कभी उनके अपना कार्य सोच नहीं सकते कि उनके जूतों की मिट्टी के करीबी हों, लेकिन कुरान में हमें हुक्म है कि उनकी ज़िंदगी से सीखो, उनकी सुन्नत से सीखो। वो पॉलिटिक्स बड़े मकसद की है, वो अपनी ज़ात से हट के है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सारा अरब उनके नीचे आ गया था तो उन्होंने अपना रहन सहन नहीं बदला, वो जिधर थे उधर ही रहे, मकसद बड़ा था। तो हम तो उनसे इंस्पायर हुए हैं। मैं तो ना पॉलिटिक्स में आता ही ना कभी। तो मैंने जो इंसाफ की तहरीक शुरू की थी, ये मदीना, और कहा था कि इस्लामी फलाई रियासत हमारा मकसद है, हम मदीना की रियासत से इंस्पायर हुए थे, हम उनकी सुन्नत से इंस्पायर हुए थे कि जो वो इनकलाब लेके आए थे। और वो जो इंसाफ है, ये बार बार प्लीज़ मेरी बात सुन लें, इंसाफ, सारे अल्लाह के पैगंबर इस दुनिया में इंसाफ की बात करने आए थे। इंसाफ क्यों इतनी अहमियत रखता है? क्योंकि इंसानों को इंसाफ आज़ाद करता है। फिरौन क्यों कुरान में बुरा समझा जाता है? इंसानों को गुलाम बनाया था उसने जुल्म करके। क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया का इनकलाब लेके और छोटे से इंसानों को बड़े इंसान बना दिया? क्योंकि इंसाफ से आज़ाद कर दिया। ला इलाहा इल्लल्लाह ने लोगों को आज़ाद कर दिया। तो जो मेरी तहरीक थी इंसाफ की, वो असल में आज़ादी की तहरीक थी, क्योंकि इंसाफ आएगा तो लोग आज़ाद होंगे। और जो मेरा सारा तजर्बा था दुनिया का, जो मगरब को मैंने देखा, तो वहाँ क्यों लोग जाते हैं नौकरियों के लिए, क्यों वहाँ खुशहाली है? क्योंकि लोग आज़ाद हैं। लोग आज़ाद क्यों हैं? क्योंकि वहाँ इंसाफ है, रूल ऑफ लॉ है, हकूक़ की उनका इंसाफ का निज़ाम मेरे हकूक़ की हिफाजत करता है। वहाँ ये हरकतें नहीं हो सकती जो पाकिस्तान में होती रही हैं। और मैं ये भी कहता हूँ कि मेरे अपने लोगों को, मैं अपनी टीम को बताता हूँ कि अब आपको पता चला जो हमारे पर जब जुल्म हुआ, कि कैसे पाकिस्तान का कमज़ोर तबका, मजदूर, हारी, किसान, जो कमज़ोर तबका है, गरीब, वो छाबड़ी वाला, छोटे दुकानदार, छोटे सनतकार, ये हर वक्त उनको इसका जुल्म का सामना करना पड़ता है। जब वो ताकतवर के सामने आते हैं, उनके पास कोई उनकी हिफाजत करने के लिए नहीं, उनके तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए नहीं, उनके फंडामेंटल राइट्स को कोई किसी किस्म का तहफ़्फ़ुज़ नहीं। और इसलिए थाना कचहरी पटवारी की पॉलिटिक्स है, क्योंकि जो उनका राइट है थाना कचहरी पटवारी, वही उनको उधर जुल्म होता है, उनके ऊपर, उनकी ज़मीनों पे कब्जा होता है, कब्जा ग्रुप है यहाँ, क्योंकि इंसाफ नहीं है। तो ये मेरी सारी मूवमेंट शुरू हुई थी तब 27 साल पहले। ये मेरी मूवमेंट तब तक रहेगी जब तक मैं जिंदा हूँ, जब तक हम इस मुल्क में हकीकी आज़ादी, इंसाफ लेके हकीकी आज़ादी नहीं लेके आते। अब ये जब मुझे ये कहती हैं चीज़ें कि जी वो -1 कैसे होगा? जो आदमी एक तहरीक पे 27 साल से लगा हुआ है, एक मुल्क के अंदर एक जदोजहद कर रहा है, तो वो क्या वो डील्स करेगा? क्या उसको क्या चीज़ उसको खरीदेगी? बताए मेरे ज़मीर की क्या कीमत है? क्या प्राइम मिनिस्टरशिप कीमत है कि अगर आप ये कर दे तो आपको प्राइम मिनिस्टर मैं तो प्राइम मिनिस्टर बन चुका हूँ। और मैंने जब प्राइम मिनिस्टर बना, मैंने एक बात कही कि अगर फिर वो मुझे 2018 का मौका मिलता, मैं सीधी इलेक्शन फिर से करवाता,
کیونکہ جو میں انصاف لانا چاہتا ہوں اور طاقتور کو قانون کے نیچے لانا چاہتا ہوں وہ آ ہی تب سکتا ہے جب آپ کے پاس طاقت ہو. تو جب ایک کمزور ایک کولیشن گورنمنٹ وہ کیسے اس پہ کیسے طاقت ہوگی کہ اس ملک میں انصاف قائم کرے. تو میں نے اس لیے بار بار میں نے کہا, میرے سے جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے کیا غلطی کی, میں نے کہا میں نے غلطی یہ کی کہ مجھے شروع میں الیکشن کروا دینے چاہیے تھے اور کمزور گورنمنٹ سے میں وہ اصلاحات جو لانا چاہتا تھا وہ نہیں لا سکتا تھا. تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں میرے لوگوں کے اوپر, میں اس لیے یہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آزاد معاشروں کے اندر یہ نہیں ہو سکتا, یہ صرف غلاموں کو ہوتا ہے. یہ صرف فرعون ایسی حرکتیں کرتا تھا لوگوں کے اوپر دہشت پھیلانے کے لیے جو آج ہمارے پہ ہو رہا ہے. اور میں سارے پاکستانیوں کو کہنا چاہتا ہوں جو اس وقت یہ پی ڈی ایم والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو آپ تماشا دیکھ رہے ہیں یہ یاد رکھیں کہ یہ آج ہمارے پہ ظلم ہو رہا ہے, یہ ظلم آپ کے اوپر بھی ہوگا جب ایک ملک کے سارے انصاف کے اداروں کو جب ان کو استعمال کیا جاتا ہے, حکومتی اداروں کو استعمال کیا جاتا ہے ایک پارٹی کو ختم کرنے کے لیے اور ان کے لوگوں کے اوپر دہشت پھیلانے کے لیے. تو یہ سسٹم پھر جاتا نہیں ہے کوئی بھی سنبھال کے. یہ سسٹم سب اس پر اگر آج ہمارے حقوق نہیں, اگر ہمارے فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہیں تو یہ اب کل آپ کے بھی نہیں ہوں گے. فنڈامنٹل رائٹس تو ایک قوم کے حفاظت ہوتے ہیں نا, ان کو ہیومن رائٹس کہتے ہیں. یہ ہیومن رائٹس سارے ملک کے ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ایک طبقے کے آپ ہیومن رائٹس لے لیں اور وہ طبقہ کیا ہے ملک کی سب سے بڑی جماعت جس کا سب سے بڑا ووٹ بینک ہے. اگر آپ اس کے ہیومن رائٹس آج وائلیٹ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہیومن رائٹس نہیں ہے, کیونکہ ہیومن رائٹس کو تو ایک ملک کی عدلیہ اس کی حفاظت کرتی ہے. تو ہماری عدلیہ کے تو کچھ ہوتا ہی نہیں. ہماری عدلیہ نے تو سپریم کورٹ کہتا ہے الیکشنز ہوں گے 14 مئی کو آئین کے مطابق, گورنمنٹ پرواہی نہیں کرتی. تو گورنمنٹ آگے کیوں الیکشن, یعنی یہ تو اس کا مطلب کہ اس وقت طاقت کی حکمرانی آ گئی, کیونکہ جب آپ آئین سے باہر نکل گئے تو قانون سے باہر نکل گئے, اس کے مطلب جو طاقتور چاہے وہ کرے گا. تو یہ سارے ملک کو افیکٹ کرے گا, یہ تباہی سارے ملک پہ آ رہی ہے. تو ہمارے لوگوں کو جو مجھے صرف افسوس یہ ہے کہ کوئی فرق نہیں کیا جا رہا. جو تحریک انصاف کا ہے اور جو وہ کھڑا ہو کے کہنے کے لیے تیار نہیں ہے لیڈرشپ میں سے کہ میں پارٹی چھوڑ رہا ہوں, اس کے اوپر ہر قسم کا ظلم ہو رہا ہے. ان کی بزنسز بند کر رہے ہیں, ان کے فیملیز تک پہنچ گئے ہیں, ان کے بچوں تک پہنچ گئے ہیں. ہر قسم کی بلیک میل, رات کو گھس جاتے ہیں گھروں میں, گھر تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں, لوٹ لیتے ہیں گھروں کو ڈاکہ مارا جاتا ہے, جو ملتا ہے اس کو پکڑ کے لے جاتے ہیں. اگر وہ سارے تو چھپے ہوئے ہیں, ان کے رشتہ داروں کو پکڑ کے لے جاتے ہیں. یہ تو بدترین دنیا کی ڈکٹیٹرشپس میں, یعنی وہ نظام جن کی دنیا مثال دیتی ہے, ہٹلر کا جرمنی, اسٹالن کا رشیا, سوویت یونین, یہ ان خوفناک ظلم کے نظاموں میں اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی جو آج ہمارے اوپر ہو رہی ہیں. میرے پاس عالیہ حمزہ کی بیٹیاں ہیں, میں نے کل ان کو ملا 3 بیٹیوں کو. 1 مہینے سے اس کو بند کیا ہوا عالیہ حمزہ. کیا اس کا قصور ہے؟ اس کا والد وہ میرے پاس آئے, انہوں نے بتایا کیسے گھر میں گھس کے انہوں نے ساری چیزیں توڑ دی, ان کی ٹی وی توڑ دی, 2 آدمی انہوں نے لاٹھیاں پکڑی ہوئی تھی, جو چیز آئے توڑ کے چلے گئے, جو چیز 2-3 اچھی چیزیں پسند آئی اٹھا کے لے گئے. تو یہ کون سے ملک میں ہوتا ہے؟ یہ غلام ملکوں میں لوگوں کو غلام بنانے کے لیے یہ ہو رہا ہے. یہ آزاد قوموں میں نہیں ہوتا. اور یہ جس طرف ہم اب جا رہے ہیں, یہ جو ظلم کر رہے ہیں, صرف اور صرف خوف پلا کے سمجھ رہے ہیں کہ یہ پارٹی ٹوٹ جائے گی. اور کئی لوگ چلے بھی گئے ہیں. لیکن کیا اب میرے سے پوچھیں کہ کیا مجھے اس سے کوئی فرق پڑ رہا ہے؟ 150 سے اوپر کیسز کر دیے, قتل کا کیس آخری کر دیا میرے اوپر. مجھے 19 بیلے لیے میں نے ایک دن میں, یہ دنیا کا ریکارڈ ہے. اس کے بعد 4 گھنٹے نیب میں بیٹھا ہوں. 4 گھنٹے نیب نے میرے سے وہ جو سوال پوچھے, میں چیلنج کرتا ہوں کہ کسی عدالت کے اندر کبھی بھی یہ کیس کی کوئی اہمیت ہو جائے. کوئی کیس ہی نہیں ہے, کیبنٹ کا فیصلہ ہے, ساری کیبنٹ نے فیصلہ کیا. اب یہ دکھانا تھا کہ مجھے اس سے کوئی ذاتی فائدہ ہوا. کیا القاعدہ جو پہلا بن چکی تھی, شروع ہو گئی تھی یونیورسٹی, کیا وہ ایک ٹرسٹ ہے؟ وہاں غریب گھرانوں کے بچوں کو مفت تعلیم مل رہی ہے سیرت نبی پہ اور یہ جو ٹیکنالوجی کے اوپر, اور وہ ٹرسٹ ہے جس نے شوکت خانم ہے. مجھے اس سے کیا فائدہ ہے؟ 1 روپیہ نہیں دکھا سکتے مجھے کیا فائدہ ہو, نہ ہی ہو. کسی ٹرسٹ سے کسی کو فائدہ نہیں ہو سکتا, ٹرسٹ ڈیڈ میں لکھا ہوا ہے. تو وہ کیسز بھی ہیں, قتل کا کیس بھی ہے, ہر روز کوئی نئے کیس آ جاتا ہے, عدالتوں کے میں چکر مار رہا ہوں. لیکن مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں ہر عدالت میں جاتا ہوں, ہر کیس میں جاتا ہوں, یہ بتانے کے لیے کہ میں قانون سے اوپر نہیں ہوں, جبکہ میرے اوپر یہ جان کے کیا جا رہا ہے, یہ مجھے خوف دلانے کے لیے کیا جا رہا ہے. میں یہ آج کہنا چاہتا ہوں کہ یا اس سے یہ سارے کیسز کریں, اور اس کیسز میں کیونکہ کسی عدالت میں کوئی سزا نہیں ہو سکتی,
मिलिट्री कोर्ट्स सेटअप किए हैं, अप्रूवर ढूंढे जा रहे हैं जो कहे कि जी इमरान खान ने हमें कहा था कि वो कोर कमांडर का घर जलाओ, ये कहेंगे, उनमें से कोई अप्रूवर आ जाएंगे, मुझे मिलिट्री कोर्ट में ले जाएंगे, सजा हो जाएगी, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो आदमी एक मिशन, जो 22 साल स्ट्रगल करके, जो अगर 22 जिसके पास सब कुछ था, कोई जरूरत नहीं थी 22 साल स्ट्रगल करने की, अगर वो आज 27 साल के बाद अगर किसी का ख्याल है कि मैं जेल से डर जाऊंगा या जो भी है, जो 2.5 कातलाने हम दो मेरे ऊपर हमले हो चुके हैं कत्ल करने के लिए, एक मुझे वक्त पे पता चल गया तो मैंने टीवी पे बता दिया कि क्या करने जा रहे थे, तो उससे क्या फर्क पड़ेगा? जो कातलाना हमले से नहीं डरता तो वो किससे और डरेगा? लेकिन उससे भी ज्यादा घटियापन मेरी बहनों तक पहुंच गए। मेरी बीवी के ऊपर केस, ट्रस्टी हो के उसका वारंट का, एक ट्रस्टी को एक पैसा नहीं मिल सकता क्योंकि वो सीरत नबी में बहुत उनकी स्टडी है, वो इंटरेस्टेड थी अल कादर यूनिवर्सिटी, वो ट्रस्टी है, उसके ऊपर वारंट निकाल दिया। मेरी बहनों के ऊपर, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि किस लेवल पे पहुंच गए हैं। एक बहन का बेटे के ऊपर वारंट निकाला है, उसका खनसामा उठा के ले गए, वो बेटा नहीं था। खनसामा जब वापस आया वो आईसीयू में 2 हफ्ते से पड़ा हुआ है, आईसीयू के अंदर खनसामा, उसे पता है क्या किया वहां जेल के अंदर। एक बहन उसकी बहू के पास पहुंच गए कि जी आप कोई जियो फेंसिंग में आप कहीं थी, उसके पास पहुंच गए। एक बहन उसकी जमीन उसकी उसके ऊपर एंटी करप्शन पहुंच गई है। मैंने अपनी बहनों को वैसे कहा, मैंने कहा देखो मुल्क से बाहर चले जाओ, वो तीनों खड़ियां नहीं हम फेस करेंगे, हम नहीं जाते। मुझे कई दफा जी इमरान खान आप मुल्क से बाहर, मैं क्यों मुल्क से बाहर जाऊंगा? यानी मैंने अगर कोई करप्शन की होती तो मैं भी शायद, जिस तरह ये भाग जाते हैं जब इनके ऊपर इक़्तिदार से निकलते हैं सब बाहर भाग जाते हैं, क्योंकि इनके केसेस होते हैं, बाहर भागते केसेस रुक जाते हैं। मैं सारे केसेस फेस करूंगा क्योंकि मैंने कोई गलत काम नहीं किया, मुझे पता है अल्लाह अल हक है। ये खुद ही जब ये जो कोयटा का मर्डर केस किया, ये खुद ही जलील हो रहे हैं उसमें, सबको पता है, कोयटा के अंदर सबको पता है कि उनकी दुश्मनी थी। मैं फिर आगे आपको कहूं, अब आगे क्या रास्ता है, मुल्क का रास्ता आगे क्या है? मैं जो ये इनसे बात करता हूं कि मेरे से बातचीत करो, कोई बातचीत नहीं करता। मैं अपनी एस्टेब्लिशमेंट आर्मी चीफ से उसे कहता हूं कि बातचीत करो, कोई बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। मैं अपनी जात के लिए आपसे बात नहीं करना चाहता, मुझे आप कुछ नहीं दे सकते। कौम मेरे साथ खड़ी है, क्या कोई दे सकता है? मैं कोई चोर दरवाजे तो आना नहीं चाहता। अगर कौम मुझे वोट देगी मैं तैयार हूं, लेकिन अगर कौम वोट नहीं देगी तो नहीं। अल्लाह ने तो सब कुछ, मैं वो अल्लाह ने का शुक्र अदा करता हूं हर वक्त का जो उसने मुझे दिया। लेकिन मैं बात करना चाहता हूं कि मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। ये जो बजट आया है, इस बजट के अंदर जरा आपको समझ आ जाना चाहिए कि हम अब किधर एक दलदल के अंदर धंसते जा रहे हैं। आप ये सोचें कि फेडरल गवर्नमेंट जो सारा, जब वो पैसे दे देगी सूबों को, जो 5,000 अरब रुपया सूबों को जब जाएगा, तो फेडरल गवर्नमेंट के पास जो पैसा बचेगा उससे ज्यादा जो हमारा सूद देना है, हमने कर्जों के ऊपर सूद देना है, वो सूद उससे ज्यादा है। 7,300 अरब रुपए का सूद देना है। मुश्किल से फेडरल गवर्नमेंट के पास बच जाएगा 7,000 अरब से भी कम, तो सारा फिर मुल्क कर्जों पे चलेगा। हमने 3.5 साल में 18,400 अरब कर्जा लिया था। 18,400 अरब कर्जा 3.5 सालों में। इन्होंने तकरीबन 15,000 अरब कर्जा 1 साल में ले लिया। तो ये कर्जे चढ़ाए जा रहे हैं, इंडस्ट्री बंद हो रही है। ग्रोथ रेट जो थी, जिससे दौलत में इजाफा होता है, वो 6.1% साल पहले थी, आज वो पहुंच गई है 0.3 पे। तो जो दौलत है उसके अंदर तो कमी हो रही है, कर्जे बढ़ते जा रहे हैं। डॉलर किधर से आएंगे? इन्होंने 25-30 अरब डॉलर 1 साल के अंदर देने हैं, वो किधर से आएंगे? तो मैं आज इसलिए ये सवाल पूछ रहा हूं कि कोई तो रोड मैप होगा ना। अभी तो रोड मैप ये है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान को खत्म करो, और अगर पीटीआई इमरान खान से तो उसको खत्म करो। तो अभी तो ये वन पॉइंट एजेंडा, सारी एजेंसी, सब कुछ, सारे मुल्क के इदारे वो इसी पे लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं। लेकिन मैं सवाल कुछ और पूछ रहा हूं। मैं ये नहीं कह रहा कि करें, हम खड़े हैं। इसमें से एक आप ये कर्म कर रहे हैं कि मेरे जो नजरियाती लोग हैं वो नजर आने शुरू हो गए हैं कि वो नजरियाती लोग कौन है, और वो नजर आना शुरू हो गए कि जो हमारे साथ और मकसद के लिए आए थे, उन नजरिए के लिए नहीं आए थे। तो एक तो आप फायदा कर रहे हैं, क्योंकि सिर्फ नजरियाती पार्टी अब पाकिस्तान को इस दलदल से निकाल सकती है। लेकिन निकालेगी कैसे? मेरी आखिर में बात सुन लें, एक ही तरह हम निकलेंगे। हमें कोई अब बाहर से पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। हमारे जो दोस्त मुल्क हैं वो भी पैसे देने के लिए नहीं तैयार। मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा शर्मिंदगी होती थी कि जब मैं अपने दोस्त मुल्कों से पैसे मांगने गया मुल्क के लिए, क्योंकि दिवालिया निकला हुआ था हमारा, तो उस वक्त मुल्क, हमारे पास तो सबसे बड़ा बैरूनी खसारा छोड़ के गए थे ये नून लीग वाले, ये इसाक डार।
تو ان سے پیسہ مانگنا سب سے شرمندگی تھی. اب کیسے نکل رہا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے نکل رہا ہے. اس میں ایک سورس ہے اوورسیز پاکستانی, یہ یاد رکھ لیں, بیرون ملک پاکستانی آپ کو نکالیں گے ادھر سے. اور بیرون ملک پاکستانی کیسے نکالیں گے؟ میں نے پھر سے آپ کو کہتا ہوں کہ 16,000 پاکستانی امریکن ڈاکٹرز, ان کی نیٹ ورتھ $200 ارب ہے. ہم آئی ایم ایف سے $6 ارب کے پیچھے ان کے منتیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح دے دیں ہمیں. $200 ارب ان کی ہے, یہ صرف 16,000 ہے. 1 کروڑ باہر پاکستانی بیٹھا ہوا ہے. اگر ہم کسی طرح ان کی انویسٹمنٹ لیں, وہ یا سرمایہ کاری شروع کر دیں بجائے دبئی میں کرنے میں اور دنیا میں اور ملکوں میں کر رہے ہیں, اگر وہ سرمایہ کاری شروع کر دیں, آپ یقین کریں یہ ملک اتنی تیزی سے اٹھ سکتا ہے, کیونکہ ڈالر اندر آنے شروع ہوں گے, نوکریاں مل, اور وہ آنا شروع ہو گیا تھا. ہمارے آخری دنوں میں پیسہ اوورسیز, روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کیا تھا اوورسیز پاکستان 1.5 سال کے اندر $5.5 ارب پہنچ گیا تھا. اوورسیز پاکستانیوں نے انویسٹمنٹ پلانز بنا لیے تھے. ہماری یہ جو راوی پروجیکٹ اور یہ جو بنڈل آئلینڈ کا پروجیکٹ تھا, وہاں باہر کی کمپنیز, بڑی بڑی کمپنیز آ رہی تھی ڈالر انویسٹ کرنے کے لیے, جب انہوں نے این او سی واپس لے لیا سندھ گورنمنٹ میں. دیکھیں, بچانا اس ملک کو اوورسیز پاکستانی. جب چائنا نے اور ہندوستان نے اپنی اکانومی کھولی تو اوورسیز چائنیز اور اوورسیز ہندوستانیوں نے پہلے انویسٹ کیا تھا. ہمارا بھی وہ انویسٹ کریں گے, لیکن اس کے لیے جب تک انصاف کا نظام ہم ٹھیک نہیں کریں گے, قانون کی بالادستی, رول آف لا, جب تک ہم یہ نہیں قائم کریں گے ان کا پیسہ نہیں آنے لگا. تو چیلنج اب کیا ہے؟ رول آف لا ہم نے ختم کر کے رکھ دیا. پہلے 140 ملکوں میں سے پاکستان 129 تھا رول آف لا میں. اب جو یہ انہوں نے کریک ڈاؤن کیا, اب تو یہ بالکل ہی نیچے گر گیا ہے, اب تو وہ بنانا ریپبلک بن گیا. تو جب رول آف لا ہی نہیں ہے, انویسٹمنٹ کیسے آئے گی؟ انویسٹمنٹ نہیں آئے گی, دولت میں اضافہ کیسے ہوگا؟ یا تو اس وقت پاکستانی پیسہ باہر بھیج رہے ہیں, پاکستانی ڈالر لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ وہ کسی کو اعتماد ہی نہیں ہے. تو جب تک ہم اس ملک کا نظام ٹھیک نہیں کرتے, جو میں 27 سال پہلے انصاف کی تحریک لے کے نکلا تھا, رول آف لا کی تحریک, وہ جب تک اب ہم قائم نہیں کریں گے, پاکستان کے نظام کو ٹھیک نہیں کریں گے, گورننس سسٹم تب ٹھیک ہوگا, ادارے مضبوط ہوں گے. اور جب لوگوں کو اعتماد ہو جائے گا کہ ہمارے, اب جب میں اپنی سرمایہ کاری کروں تو یہاں کا جو قانون ہے, جو ان کی لا انفورسمنٹ ہے, جو ان کی عدلیہ ہے, وہ میری سرمایہ کاری کی حفاظت کرے گی, میرے سے فراڈ نہیں ہونے دے گی. یہ جب تک اعتماد نہیں ہوتا پیسہ نہیں آنے لگا. اور اس کے لیے جب تک کہ حکومت نہیں آتی جو پبلک مینڈیٹ سے آئے, جس کو پبلک سپورٹ کرے, جس کو بڑا ووٹ ملے اور پبلک کی سپورٹ سے آئے, صرف وہی بڑے بڑے فیصلے کر سکتی ہے. نہیں تو ان کو تو آپ نے دیکھ ہی لیا کیا کیا انہوں نے, سوائے مہنگائی کر کے, تاریخی مہنگائی 38% پہ, انہوں نے کیا کیا؟ انڈسٹری بند ہو گئی ہے, بے روزگاری بڑھ گئی ہے, گروتھ ریٹ, انہوں نے اور کیا کرنا ہے؟ تو یہ جو ابھی تک تو گیم پلان میں یہی کھچڑی پکنے لگی ہے نا. آگے نئی آ گئی ہے, نئی جماعت ایک کریٹ کر دی ہے. ہم نے بھی اپنے بڑے بڑے اچھے 27 سال پرانے ہم نے لوگ وہاں بھی بھیج دیا ہے ان کے پاس, اور ضرورت ہے تو حکم کریں, ہم اور بھی بھیج دیتے ہیں. لیکن اس سے ملک ٹھیک نہیں ہونے لگا. ملک ٹھیک تب ہوگا جب ایک پبلک مینڈیٹ, فری اینڈ فیئر الیکشن کے بعد ایک مضبوط گورنمنٹ آئے گی. اور میں اپنی اسٹیبلشمنٹ کو آج پھر سے کہتا ہوں, نظر ثانی کرے, ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے. اور جب یہ تباہی جس طرف جا رہا ہے, اور آئی ایم ایف کی اگلی کنڈیشنز آئیں گی, جس طرح انہوں نے مصر اور سری لنکا میں انہوں نے کنڈیشن لگائی, وہ کیا ہے کہ فوج کا بجٹ کم کرو, دونوں جگہ انہوں نے کہا. تو یہ تو ہم ادھر جا رہے ہیں کہ ہم اپنی سیکیورٹی اینڈ میں کمپرومائز کریں گے. اور اگر وہ سیکیورٹی کمپرومائز ہوگی اس ملک کی, تو ہمارے جو دشمن بیٹھے ہیں ملک توڑنے کے لیے تیار ہیں. تو میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں, مجھے کوئی ریلیف نہیں چاہیے, مجھے کوئی آپ کی مدد نہیں چاہیے, میں کوئی کسی مجھے یہ سمجھے کہ یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے انتقامی کارروائی, مجھے چھوڑے میری بہنیں باہر جانے کے لیے نہیں تیار. وہ تو عورتوں کے اوپر تو کبھی اس ملک میں ایسے نہیں ہوا, لیکن ملک نیچے جا رہا ہے. اور اس لیے وقت کم ہے. جس طرح دن بڑھتے جا رہے ہیں, ہم اور اپنے ملک کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. صرف قانون ختم ہو چکا ہے. کسی کو اس وقت, پھر سے میں کہتا ہوں, جب عدلیہ اپنے فیصلے نہیں کروا سکتی, جب آئین کی کوئی پرواہ نہیں کر رہا, جب پولیس کھلے عام گھروں میں گھس کے لوگوں کے گھر لوٹ رہی ہے اور اٹھا کے لے کے لوگوں کو جا رہی ہے, کلیکٹیو پنشمنٹ دے رہی ہے, تو اس ملک میں تو اب باہر کے لوگ کیا سوچ رہے ہوں گے؟ بتائیں نا, بیرون ملک پاکستانی جو آپ کا بڑا اثاثہ ہے, وہ کیا سوچ رہا ہوگا؟ وہ کوئی سوچے گا کہ پاکستان میں پیسہ لگانا ہے؟ تو اگر انہوں نے نہیں لگانا تو اور تو اس وقت کوئی ہے نہیں. جب تک ہم ملک کی ایکسپورٹس نہیں بڑھاتے, وہ تو ٹائم لگے گا کہ ہم اپنی ڈالر انکم بڑھائیں. تو اس میں تو صرف ایک ہی انٹرم میں تو صرف اوورسیز پاکستانی مدد کر سکتے ہیں. شکریہ. پاکستان زندہ باد.